बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डिजिटल पॉइंट। आज की इस वीडियो में हम STA630 की असाइनमेंट नंबर 1 सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो चले हम स्टार्ट करते हैं। जो हमें एक सिनेरियो दिया गया है कि द रिसेंट monsoon has affected the Sindh province, particularly Karachi, which recorded the heaviest rainfall, measuring 74.3 millimeter. Rain floods have affected the residential and commercial area, damaging properties and disrupting the power and telecommunication system. The intensity of the rain is likely to be increased and continued for the next few weeks. The Pakistan Meteorological Department (PMD) wants to collect data from the people who got injured by the recent rain floods in the residential areas of Karachi. Residential area of Karachi. This purpose is to list hardship, financial losses, and dislocation of families. So I am going to highlight some points. ओके, तो पहला पैराग्राफ की जो समरी है वो ये है कि कह रहे हैं कि जो अभी मानसून की रिसेंट बारिशें हुई हैं उसने सिंध प्रोविंस को, ख़ास तौर पर जो कराची शहर है उसको बहुत ज़्यादा क्या किया, तबाह किया है। और जबकि जो रेनफॉल है उसका जो रिकॉर्ड मेजरमेंट है वो 74.3 मिलीमीटर है। कह रहे हैं इस रेन फ्लड की वजह से जो हमारे रेजिडेंशियल और कमर्शियल एरियाज़ के लोग हैं वो न सिर्फ मुतासर हुए हैं, उनकी प्रॉपर्टीज तबाह हुई हैं, उन पावर और टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम भी क्या हुए हैं, डिसरप्ट हुए हैं। उसके अलावा वो बता रहे हैं कि जो अब रेन की इंटेंसिटी है वो भी नेक्स्ट वीक तक एक तो कंटिन्यू रहेगी और उसमें इजाफा भी होगा। तो इसी सिनेरियो के मद्देनज़र में पाकिस्तान जो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है उस वो क्या चाहता है कि वो एक डाटा कलेक्ट करना चाहता है लोगों के हवाले से जो कि इस रेन फ्लड में इंजर्ड हुए हैं। किस कंटेक्स्ट में? रेजिडेंशियल एरिया के कंटेक्स्ट में। ऊपर वो दो आपको एरिया बता रहा है, रेजिडेंशियल एंड कमर्शियल एरिया, लेकिन बाद में वो फोकस कर रहा है कि उन लोगों को हमने टारगेट करना है जो कि रेजिडेंशियल एरिया से बिलोंग करते हैं कराची में। द पर्पज इज टू लिस्ट द हार्डशिप, फाइनेंशियल लॉसेज एंड डिसलोकेशन ऑफ फैमिलीज। अब उसको फर्दर वो कैटेगराइज कर रहा है कि हमने जिन ऑडियंस को टारगेट करना है वो कौन से लोग होंगे। एक तो रेजिडेंशियल, और रेजिडेंशियल में भी वो किस किस्म के हार्डशिप्स हैं जो फेस कर रहे हैं, उनको किस किस्म का फाइनेंशियल लॉसेज हुए हैं और कौन कौन सी फैमिलीज डिसलोकेट हुई हैं, यानी कि वो पहले कहीं और रह रही थी तो वो उनका घर, कोई प्रॉपर्टी, उनका होम वगैरह सारा डैमेज हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया। जैसे आप सुनते हैं कि जो कच्ची आबादियाँ होती हैं वो उनकी सारी की सारी गिर जाते हैं, कच्चे मकान गिर जाते हैं, तो वो क्या करते हैं फिर वो दूसरी जगह पे सेटल्ड हो जाते हैं ऐसी फैमिली। तो हमने उन फैमिलीज को भी जाके अप्रोच करना है, उनसे उनकी फाइनेंशियल लॉसेस के बारे में पूछना है, उनकी हार्डशिप्स के बारे में, कब उनके डेली लाइफ में वो किस किस्म के हार्डशिप्स का सामना कर रहे हैं। अब नेक्स्ट पैराग्राफ है, PMD इन दिस रिगार्ड हैज हायर्ड द सर्विसेज ऑफ रिसर्चर टू कंडक्ट अ स्टडी एंड कलेक्ट डाटा फ्रॉम सच पीपल। करेंट PMD ने इस सिलसिले में एक रिसर्चर की खिदमात हासिल की हैं जो कि एक रिसर्च कंडक्ट करेगा और स्टडी और इन लोगों को अप्रोच करके एक डाटा कलेक्ट करेगा। अब दूसरी खूबी आ रही, क्विक एंड एफिशिएंट डाटा इज रिक्वायर्ड इन दिस रिगार्ड। कह रहे हैं उन्हें एक डाटा एफिशिएंट भी होना चाहिए, साथ साथ वो क्विकली भी उनको मिलना चाहिए इस जो टास्क है उस सिलसिले में। इनिशियली द रिसर्चर ट्राई टू collect the data from unions and hospitals in the affected areas in order to gather data, but both entities showed non-cooperation and reluctance to provide the list of people because of security and privacy reasons। कह रहे जो रिसर्चर है इस मकसद के लिए उसने जो इलाकों में, जिन जिन इलाकों में ये फ्लड आया था उनकी यूनियन को अप्रोच किया, हॉस्पिटल्स को अप्रोच किया ताकि वो डाटा कलेक्ट कर सके बेस्ड ऑन दिस इंफॉर्मेशन या कैटेगरीज। तो लेकिन दोनों जो इंस्टीट्यूशन थे यानी यूनियंस और हॉस्पिटल्स, उन्होंने डाटा प्रोवाइड करने से इनकार कर दिया, यानी उन्होंने अदम ताउन शो किया और बददिली शो की। उसके बाद द लिस्ट ऑफ पीपल इज आल्सो इनकम्प्लीट, दस द डाटा वाज नॉट रिलायबल। क्योंकि जब जो वो डाटा उसने कलेक्ट किया लोगों, क्योंकि सारी इंफॉर्मेशन पीपल के जिन सराउंडिंग है, तो जब
جو پیپل کی لسٹ ہے وہ انکمپلیٹ ہے تو ڈیٹا کیا ہوگا، unreliable ہوگا. While keeping issues or difficulties in assessing people due to destroyed infrastructure lack of data, the researcher is planning to collect the data from the affected people who are easily available by directly visiting the hospital wards. کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ایشو سے ریلیٹڈ جو مشکلات ہیں، یعنی جو ہم نے پیپلس کو اسیس کرنا ہے، وہ ذہن میں رکھتے ہوئے جو مشکلات ہوئی ہیں، کس کا جو آپ کا انفراسٹرکچر تباہ برباد ہو گیا ہے، تو ریسرچر نے کیا پلان کیا ہے کہ وہ افیکٹڈ پیپل کو خود اسیس کرے گا اور ان سے مل کر جو ریلیٹڈ ڈیٹا ہے اس کو کلیکٹ کرے گا. وہ ایریا میں بھی جائے گا اور ہاسپٹل میں بھی جائے گا، اور جہاں وہ افیکٹڈ لوگ ہوں گے، انجرڈ لوگ ہوں گے، ہاسپٹل میں انجرڈ لوگوں سے وہ معلومات لے گا، اور اس کے علاوہ جو افیکٹڈ ایریا ہیں وہاں کے لوگوں سے وہ ہارڈ شپ آف نیشنل لاسز اور ڈس لوکیشن کے حوالے سے انفارمیشن لے گا. The result of the study will be utmost important for the PMD to take immediate necessary action for the affected people. کہہ رہے ہیں یہ جو اسٹڈی ہے وہ پی ایم ڈی کے لیے بہت زیادہ اہمیت کی عمل ہے، کیونکہ اسی اسٹڈی کی بیس پہ اس نے ایکشنز لینے ہیں تاکہ وہ افیکٹڈ پیپل لوگوں کو ریلیف مہیا کر سکے. ریکوائرمنٹس کیا ہے؟ بینگ اے اسٹوڈنٹ آف ریسرچ یو آر ریکوائرڈ ٹو آنسر دا فالوئنگ کوشچن. کہہ رہے ہیں کہ ریسرچ کے اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے آپ لوگوں سے فالوئنگ کوشچن کے آنسرز مطلوب ہیں کہ وچ نان پرابلٹی سیمپلنگ ٹیکنیک شوڈ بی اڈاپٹیڈ بائی دا ریسرچر ان دا گیون سینیریو. کہہ رہے ہیں جو آپ کو جس سینیریو ابھی ہم نے ڈسکس کیا ہے اس سینیریو میں جو ہمارا ریسرچر ہے وہ کون سی نان پرابلٹی سیمپلنگ ٹیکنیک کو یوز کرے گا. گیو ٹو جسٹیفیکیشن ان دس ریگارڈ، اور اسی طرح آپ نے دو جسٹیفیکیشن دینی ہے. اب نان پرابلٹی سیمپلنگ آپ کے پاس چار قسم کی ہوتی ہے. کنوینئنس سیمپلنگ جس کو ہم ہیپ ہیزرڈ یا ایکسیڈنٹل سیمپلنگ بھی کہتے ہیں. ہیپ ہیزرڈ سے مراد یعنی کہ لیک آف اسیسنگ ہوتا ہے، یعنی جہاں انفراسٹرکچر وغیرہ ڈسٹرائے ہو گیا ہوتا ہے تو یہ آپ دیکھیں اوپر انفراسٹرکچر ڈسٹرائے ہو گیا ہے، ایکسیڈنٹل ہے. تو ایکسیڈنٹل مینس وہاں ایک رین فال آیا ہوا ہے، رین فلڈ آیا ہوا ہے حد سے زیادہ بارشوں کی وجہ سے ایکسیڈنٹلی یہ ہے. تو اس کے بعد ہمارے پاس پرپزو سیمپلنگ ہے، اور اس کے بعد ہمارے پاس کوٹا سیمپلنگ ہے، پھر ہمارے پاس سیکوینشل سیمپلنگ ہے. تو وداؤٹ ویسٹنگ ٹائم آئی ایم گوئنگ ٹو سلیکٹ دا بیسٹ ون وچ از بیسٹ میچ ٹو دی گیون سینیریو. تو وہ کیا ہے، وہ کنوینئنس سیمپلنگ ہے. اب کیا ہے، کیوں سیمپلنگ ہے؟ پہلے اس کی دو جو بیسک ریکوائرمنٹ ہے، ایکسیڈنٹل جو سیمپلنگ ہے یعنی وہ رین فلڈ جو ہے وہ ایکسیڈنٹل ہے، اس کو میٹ کر رہا ہے. دوسرے انہوں نے ہمیں بتایا تھا کوئک اینڈ ایفیشینٹ ڈیٹا، یہ بھی اس کی ریکوائرمنٹ ہے. یہ اس کی جسٹیفیکیشن میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ سارا وہ نیکسٹ ٹائم میں آپ کو میں بتاتا ہوں. تو میں کون سی سولوشن کی طرف ہے، تو لسٹ آف کیٹیگریز ہمیں دی گئی ہے کہ ہارڈ شپس، نیشنل لاسز، ڈس لوکیشن. ان تین کمپوننٹس کی بیس پہ ہم نے ریسرچ کنڈکٹ کرنی ہے، اور پیپل کو جو افیکٹڈ پیپل ہیں ان کو ہم نے اپروچ کرنا ہے ان کمپوننٹ کے بارے میں انفارمیشن لینے کے لیے. تو ہم کیا کریں گے، کنوینئنس سیمپلنگ ہم یوز کریں گے جس کو ہیپ ہیزرڈ اور ایکسیڈنٹل سیمپلنگ بھی کہتے ہیں. As it is clear from the scenario that the unions of the concerned destroyed area and hospitals are not cooperative in giving information regarding the affected people and hospital as well regarding the injured people. So جو ریسرچر اس نے کیا پلان کیا ہے کہ وہ خود وزٹ کرے گا ہاسپٹل کی وارڈز میں اور ان ٹپیکل ایریا میں جہاں کے ریزیڈینشل ایریا کو ہٹ لگا ہے، یہاں کے لوگ بہت زیادہ متاثرین میں شامل ہوئے ہیں. تو جسٹیفیکیشن کیا ہے، یونینز اینڈ ہاسپٹلز آر ناٹ گیونگ اینی انفارمیشن اباؤٹ دا افیکٹڈ پیپل ان اکارڈنس ود دا پرووائڈیڈ لسٹ آف کیٹیگریز ہارڈ شپ نیشنل لاسز اینڈ ڈسلوکیشن. Therefore, researchers will approach target audience directly to collect information as per provided list of categories. دوسری جسٹیفیکیشن کیا ہے، آلسو دس نان پرابلٹی سیمپلنگ ٹیکنیک کوالیفائز دا کرائٹیرین آف کوئک اینڈ ایفیشینٹ ریکوائرمنٹ. یعنی وہ زیادہ جلد ان لوگوں کو سرچ کرے گا، ان سے انفارمیشن لے گا ان پوائنٹس کی بیس پہ جو انہوں نے ہمیں دیے ہیں، وہ لینے کے بعد وہ پی ڈی ایم کو دے دے گا. امید کرتا ہوں آپ کو یہ
سولوشن سمجھ میں آیا ہوگا. کوئی کوشچن یا کوئی ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. اگر کوئی ڈس ایگری ہے تو وہ اس کا رائٹ ہے, لیکن اپنی ڈس ایگری کی جو اس کے پاس لاجک ہے وہ کمنٹ سیکشن میں شیئر کرے. تھینکس فار واچنگ. السلام علیکم.